أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أموات غير أحياء وما يشعرون مردہ ہیں نہ کہ زندہ، اور ان کو کچھ معلوم نہیں ہے کہ انہیں کب دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جائے گا. They are in fact dead, not alive, and they do not perceive when they will be resurrected.